جو مالک جو دستور کے چھڑو سیرت علی تے عمل کر ویڑا وسدی معاف سوا بات تے کبھی جو معاف کیو تے او جڑ گزر کیو معافی بھلی گالا مالک تھوے تو مجھے بن بان ہے کہ پانجی ہکڑی غلطی معاف کر ما سب گناہ معاف کے ہکڑو تو جی غلطی کہ ہکڑو گناہ تو سب پرتھموں کو معافی سورہ کی معافی دے مجھے کرے مانگو ٹھیک ہے بیٹھا ہو نظر ہے لانگا دے حسین ماں مجلسی محنت پٹھن چاہیے تو تاں کو سمجھا مجھے تو تاں سمجھو یا نہ جے کو بھی بے کے معافی دے دو انہیں دے گناہ سب معاف مانگو ٹھیک ہے بیٹھا ہو جے کہ سمجھا ہو کہ بے معافی ہوتا ہے نا پکا بھائی دو پکا اگر وائی تو کیوں تھی تکین جی اوتا کرتے تھا امام بارگاہ میں یہ مادی جی اوتا تھا مجھے سامو نہ مجھے سامو نہ اللہ مجھے سائے میں مولا حسین جی گھر میں مادی سامو جی سامو انبیاء اور اس پہ فرشتہ جی رکھ تب فرشتہ موجود ہیں سامو اوتا کے دس انہیں جی عزت دس میں زبان دس موسا وائدو نہ تھی ہے نا اوتا کتے وائدو تھی وہ جو کو ہے نا اوتا کتے وائدو کرے پڑھ لی دوا انہیں کہ سلمان جے بوا جو کو ہیڑی کچاری بھی وائدو کرے پھری ونے انہیں کہ مروان کے بوا بولائی بس بتا کرے شیئے ہو تیش جو وہ میں عرض پہ کیوں تہے سجو خاندان کریم مرد بھی کریم مستورات بھی کریم جوان بھی کریم وڈا بھی کریم وسنو علی اکبر جدہ مدینے بچ بڑا ہے کفر دائے وسندو شہزاد جلی مدینے وسندی اوتاک علی اکبر دی دیئے جو پچھی پچھی اٹھنا تو شہزادی جی اوتاک کا تھے اچھی نگر بکنا تھک بھی لائنا اجزاد تھے نا سب سمی مولا پر شہزاد کے مہمان جے انتظار میں نرنا اچھیا اوتاک اندے باہداری ذات روشنی تھے ان روشنی سارت مسافر اچھی ہونے تیری برکت ہے سا تانے کوئی نہیں دو وہ سید مانی بھی کھائیا نمت بھی کریا مولا سمجھیں گا تو ماں دیمال جماعتو مولا علی اکبر واقعی تو کریمہ واقعی تو نہیں اوتا کرتے تھپ کے نمار پانی کھا دی پر سجاد تو کھو ودھی کا مہمان نوازا سجاد تو کھو ودھی کا مہمان نوازا جی جی اوتا کرتے تجھے قاتل لکھی لکھی مانی پیڑی لکھی لکھی مانی کھدے اللہ اللہ حسین بن نمیر پریڈے مہمان تھی ہو نا ماں پڑھا رہا ہے یہ تا مرد ہویا نا تیری بیبنے کے خبر پئی تا اکبر اکبر جو قاتل مہمان تھی ہو تا بھیان چوے تھی مانی ماں پچایا ماں چوے تھی مانی ماں پچایا بھوپی چوے تھی ہٹو پالیو اکبر ماں پچایا تیری مانی کھائیں در اٹھے رہی ونجے پیو تیری ونجے پیو سوچیں شاید سجاد مکہ سنیا تو نہ ہے مولا فرمائے خبردار اکبر جو قاتل مکہ بھول جی نہ تو سکے تو حسین من نمیرہ تو گال سمجھنی کوشش کر مدینہ میں تو اسان جو مہمان اور کربلا میں اسان تو جا مہمان گا سے تو تہاں جو کردار ہو ہی اسان جو کردار گال بلتو اگر تو ونجے تو سفر دے اگر پنج نہ کرے سکے تو سواری جائے اگر سفر خرد نہ ہو جائی بتا بکھ مرے ایسا جائی مولا قاتل جو پند برداشت نہ تو کرے تو پھنجا چودہ سبیل جی من لپکیہ برداشت کرے مولا قاتل جی بکھ برداشت نہ تو کرے خدا جانے بچن جی بکھ تو کیے برداشت کئی ہونی بس اللہ اللہ خدا سلامت رکھے انہوں نے عمل کریم توفیق عطا فرمائے یہ خاندانہ ہی کریم خاندانہ انہوں نے اللہ بھی کریم پندھو کہو مطا ویرا وسی پون پانے پیارا محبت اتحاد اتفاق ربنا وطنا فی الدنیا وصلت وقل آفتا